أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، کیسے ہیں آپ سر؟ ویورز، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ گرین اینڈ وائٹ ڈریس ڈیزائن جو ہیں وہ شیئر کرنے والی ہوں. یہ ڈریس ڈیزائن جو ہیں کچھ سمپل ہیں، کچھ اسٹائلش ہیں، کچھ جیکٹ کے ساتھ ہیں، اور ان کو آپ گھر پر بھی آسانی کے ساتھ بنا سکتے ہیں. جیسے کہ یہ گرین ڈریس سلیو ڈیزائن ہے، اور اسی طرح آپ چاہیں تو بچوں کے بھی ڈیزائن جو ہیں گھر پر بنا سکتے ہیں خوبصورتی کے ساتھ. کچھ ڈیزائن جو ہیں یہ پنٹیکس کی ہیلپ سے بنائے گئے ہیں، اور کچھ کے اوپر لوپس اٹیچ کیے گئے ہیں، لوپس بٹن کے ساتھ بنائے گئے ہیں، اور کچھ وائٹ ٹراؤزر ہیں، ٹھیک ہے، اور کچھ ریڈی میڈ ڈریس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں اس ویڈیو میں. آج ضرور بتائیے گا آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی، اور اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو پلیز آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اور بیل آئکن کے اوپر بھی لازمی سے کلک کیجیے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے. ویورز، اس کے علاوہ آپ کو کٹنگ اینڈ اسٹچنگ سے ریلیٹڈ جو ہے ویڈیو اس چینل پر مل سکتی ہیں، اور آپ ضرور وزٹ کیجیے گا اگر آپ کو کوئی ویڈیو پسند آتی ہے، اور آپ ضرور بتائیے گا. اس طرح ہم اسٹریپس میں بھی سلیو ڈیزائن بنا سکتے ہیں، اور اسی طرح ہم زگ زیگ ڈیزائن سلیو کے اوپر اٹیچ کر سکتے ہیں، کف سلیو ڈیزائن اور یہ بیک نیک ڈیزائن. سمپل ڈیزائن بھی کافی خوبصورت لگتے ہیں. اوکے ویورز، ملتے ہوں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور اگر آپ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی سے کر لیجیے گا. آج سے بتائیے گا آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی. اوکے ویورز، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.